چیئرمین آل پاکستان ماچھی اتحاد ملک ربنواز، جنرل سیکرٹری ملک حسین، سیکرٹری سمیع اللہ ماچھی کی زیر صدارت مرکزی دفتر ڈی جی خان میں شاندار افتتاح۔ افتتاحی تقریب کے مہمان خصوصی ایم پی اے مشیر صحت حنیف خان پتافی اور اس کے چھوٹے بھائی لطیف خان پتافی تھے۔ ماچھی برادری اتحاد گروپ کے مرکزی دفتر میں آنے پر شاندار استقبال کیا گیا اور پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئیں۔ اس موقع پر مرکزی دفتر میں ڈی جی خان اور اس کے گرد و نواح کے ماچھی برادری اتحاد کے سینئر ممبران بھی موجود تھے۔ اس موقع پر چیئرمین یو سی سیون ڈاکٹر رحمت سرور ماچھی، ملک اسماعیل، ملک عمر ماچھی موجود تھے۔ اس موقع پر نیف خان پتافی نے اپنے دفتر مبارک سے فیتہ کاٹ کر افتتاح کیا اور اس کے بعد خصوصی دعا کی۔ اس موقع پر آنے والے تمام معزز مہمانوں کا ماچھی برادری اتحاد گروپ کے مرکزی چیئرمین ملک ربنواز، جنرل سیکرٹری ملک حسین بخش سمیع ماچھی نے تمام معزز مہمانوں کا شاندار استقبال کیا۔ پروگرام کے اختتام پر وسیع لنگر کا اہتمام کیا گیا۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ ملک حسین بخش، ڈی جی خان، ماچھی برادری اتحاد گجرات گروپ، زندہ باد۔